بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته فرمان مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جس نے صبح کے وقت تین مرتبہ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم کہا اور سورہ حشر کے آخری تین آیات کی تلاوت کی تو اللہ پاک 70,000 فرشتے مقرر کر دیتا ہے جو شام تک اس کے لیے دعائے مغفرت کرتے رہیں گے اور اگر اسی دن انتقال کر جائے تو شہید کی موت مرے گا اور جو شخص شام کے وقت اسے پڑھے تو اس کا بھی یہی مرتبہ ہے جو شام کے وقت یہ دعا پڑھے یعنی سورہ حشر کی آخری تین آیات اور شروع میں اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم یہ تین مرتبہ پڑھے تو اللہ تعالیٰ اس کی مغفرت فرما دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ اس کو شہید کی موت کا درجہ دیتے ہیں اور اگر آپ شام کے وقت دوبارہ یہی پڑھ لیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ یہی مقامات آپ کو عطا فرمائیں گے۔